رسول پاک کا میری طرف سلام آیا، میری زبان پہ جس دم علی کا نام آیا، علی کا نام گی آزم، علی کا نام گی آزم، وہ اس میں آزم گئے کہ جس کسی نے پکارا کے گرتے ہیں علی کا نام دیتا ہوں، منافق کٹ کے گرتے ہیں، بتاؤ ہے علی والا، فراز دار پہ میسم بیان دیتے ہیں، فراز دار پہ میسم بیان دیتے ہیں، فراز دار پہ میسم بیان دیتے ہیں، بیان دیتے گئے رہے گا ذکر علی، ہم زبان دیتے ہیں علی علی ہو، زبان کٹ بھی اگر جائے، زبان کٹ بھی اگر جائے، یہی میسم مزاجی ہے۔ حضرت میسم تمار رضی اللہ تعالی صحابی رسول علیہ السلام، لیکن محبت علی کرم اللہ وجہ الکریم میں جن کی زبان کاٹ دی گئی، زبان کٹ بھی اگر جائے یہی مزاج ہے، علی والے کبھی مشکل سے گھبرایا نہیں کرتے، کیونکہ وہ کہتے ہیں علی علی ہو، علی علی ہو، علی
علی دے پیار دی حسنی گل نسنا تے مکا